السلام علیکم، سرکاری ملازم کے لیے خوش خبری، ملازم کے لیے ریلیف، 2 لاکھ ہاؤس سبسڈی، تنخواہیں اور پینشن دینے میں مشکلات، مالی بحران، ملازمین اور پینشنز کے لیے آج کے اہم ترین اپڈیٹس۔ اے آر وائی نیوز کے مطابق تنخواہ دار طبقے کے لیے بڑی خوشخبری آ گئی، حکومت نے تنخواہ دار طبقے کو ریلیف دینے پر غور شروع کر دیا ہے، جس کے لیے وزیراعظم نے معاشی ٹیم کو ٹاسک بھی دے دیا ہے۔ اے آر وائی نیوز کے مطابق ذرائع نے بتایا کہ ماہانہ 1 لاکھ تنخواہ پر انکم ٹیکس کی شرح میں نظر ثانی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ حکومت نے بجٹ میں 1 لاکھ تک ماہانہ تنخواہ پر انکم ٹیکس کی شرح 2.5% کی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ 1 لاکھ روپے ماہانہ تنخواہ پر 2.5% انکم ٹیکس جزوی یا پورا واپس لیا جا سکتا ہے۔ 1 لاکھ روپے ماہانہ تنخواہ پر ٹیکس ریلیف سے 40 ارب روپے کا فرق پڑے گا۔ حکومت بجلی، تیل اور تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس لگا کر پیسہ کما رہی ہے، فواد چودھری۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ بات طے ہو گئی ہے کہ بجلی کے بلوں میں کمی نہیں ہونی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت بجلی، تیل اور تنخواہ دار طبقوں پر ٹیکس لگا کر پیسہ کما رہی ہے۔ آج ٹی وی کے مطابق خیبر پختونخوا کی جامعات میں مالی بحران شدید، ملازمین 2 ماہ کی تنخواہوں سے محروم، ملازم کو جون اور جولائی کی تنخواہیں نہیں ملی۔ ذرائع خیبر پختونخوا کی جامعات میں مالی بحران شدید ہوتا جا رہا ہے، زرعی یونیورسٹی کے ملازمین 2 ماہ کی تنخواہ سے محروم ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ اسلامیہ کالج یونیورسٹی کے ملازمین بھی تنخواہ سے محروم ہے، جامعات کے پاس ملازمین کی تنخواہیں دینے کے لیے فنڈ موجود نہیں ہے۔ اس حوالے سے سیکرٹری ہائر ایجوکیشن کا کہنا ہے کہ پینشن اور تنخواہ کی سمری محکمہ خزانہ کو بھیج دی ہے، اب محکمہ خزانہ کے جواب کا انتظار ہے۔ سما نیوز کے مطابق تاریخ میں پہلی بار تنخواہ دار طبقے نے وزیراعظم پاکستان کو خط لکھ دیا۔ تنخواہ دار طبقے کی نمائندہ تنظیم سیلی الائنس پاکستان نے وزیر خزانہ کو بھی خط کی کاپی بھیج دی۔ خط میں کہا گیا کہ حکومت نے غیر منصفانہ طریقے سے تنخواہ داروں پر ٹیکسوں کا تاریخی بوجھ ڈال دیا ہے۔ کل بھر کے تنخواہ داروں کی آمدنی سے حاصل ٹیکس کا تخمینہ 350 ارب روپے سے زائد ہے۔ ایکسپریس نیوز کے مطابق خیبر پختونخوا حکومت کا وزراء کی تنخواہ الاؤنس میں اضافے کا فیصلہ۔ وزراء کی تنخواہ اور الاؤنس میں اضافے کی سمری صوبائی کابینہ کے اجلاس میں منظوری کے لیے پیش کی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق پشاور سے تعلق رکھنے والے صوبائی کابینہ ارکان کو بھی الاؤنس ملے گا، اور پشاور سے تعلق اور اپنی رہائش گاہ رکھنے والے ارکان کو سبسڈی دی جائے گی۔ خیبر پختونخوا کی کابینہ میں شامل پشاور سے تعلق رکھنے والے ارکان کو ماہانہ 2 لاکھ روپے ہاؤس سبسڈی دی جائے گی۔ اسی طرح جن وزراء کو سیکورٹی کا مسئلہ ہے اور پشاور میں قیام پذیر ہے ان کو بھی الاؤنس ملے گا۔ دنیا نیوز کے مطابق 1 لاکھ تنخواہ پر ٹیکس چھوٹ، 400 بجلی یونٹ تک ریلیف، وزیراعظم نے ٹاسک دے دیا۔ 50,000 تک 1 لاکھ آمدن والوں کے لیے ٹیکس لیب ریوائز، پی ڈی پی میں مزید کٹ لگا کر بجلی بلوں میں ریلیف کی تجویز۔ وزیراعظم شہباز شریف نے معاشی ٹیم کو 50,000 سے زیادہ آمدن پر نظر ثانی شدہ ٹیکس واپس لینے اور 400 یونٹ والوں کے لیے ریلیف کا ٹاسک معاشی ٹیم کو سونپا ہے۔ بہت سی ذرائع نے بتایا کہ